سوال کی طرف بڑھتے ہیں. صلو علی الحبیب. میرا نام سہیل رانا ہے. میرا یہ سوال ہے کہ روزے کی حالت میں کیا بیوی کا بوسہ لینا جائز ہے؟ جی حضور, روزے کے حالت میں بوسے کے بارے میں کیا حکم ہے؟ روزے کی حالت میں اپنی زوجہ کا بوسہ لینا, اس کی دو صورتیں ہیں. ایک تو یہ ہے کہ بندہ بوسہ لے رہا ہے تو اسے اس بات کا امکان نہیں ہے اور ظن غالب ہے کہ اسے انزال نہیں ہوگا, انزال سے وہ مامون رہے گا, محفوظ رہے گا, تو اس صورت میں وہ بیوی کا بوسہ لے سکتا ہے, بلا کراہت جائز ہے. اور اگر اسے اس بات کا اندیشہ ہے کہ میں نے بیوی کا بوسہ لیا تو ہو سکتا ہے کہ مجھے انزال ہو جائے, یا بیوی کا بوسہ لینے کی وجہ سے خواہش اتنی بڑھے کہ میں جا کے صحبت میں پڑ جاؤں گا بیوی سے, ہم بستری کی نوبت آ جائے گی, تو اب اس صورت میں بوسہ لینا یہ مکروہ ہے. باقی یہ کہ اگر ایسی کنڈیشن نہیں ہے تو بوسہ لینا یہ درست ہے.